آج کی مجلس برائے عباس ہوئی، ماتم بھی برائے عباس ہو جائے۔ میزبان کربلا ہے سرکار وفا، ہم سب کا برسہ قبول فرمائے، ہمیں اپنے قابل بنائے، ایسا بنائے کہ وہ ہم سے راضی ہوں۔ شاہ وفا نے پر کس طرح کس طرح ٹھہرے سرے صاحب وفا نے پر، کس طرح شام تک جا کس طرح سرے شاہ وفا نے ذی پر، کس طرح کیا کیا ذی پر ہے شاہ وفا نے ذی پر، ارے شام تک والی سکینہ نے تماچے کھائے، ارے شام تک والی سکینہ نے تماچے کھائے، اور شام تک روتے رہے شاہ خدا نے ذی پر، کس طرح سرے ایک مندر اور سنو کیا کیا میزے پر ہے، کس طرح اللہ اللہ کے بڑا کھڑے ہو سنو رام والا، ارے قبر جس چاند کی